تعلیم دشمن کتنے ہی حملے کریں، ان ننھے بچوں کے عزائم ان سے کہیں زیادہ مضبوط ہیں۔ گلگت بلتستان کے اسکولوں کے بچے دیامر میں لڑکیوں کے اسکولوں پر حملوں کے خلاف میدان میں۔ کنوداس سے گلگت پریس کلب تک ریلی نکالی۔ دوسری جانب امن اور تعلیم دشمنوں کی کھوج میں آپریشن بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ پولیس اور سیکیورٹی فورسز تانگیر ویلی روڈ میں شدت پسندوں کی تلاش میں ہیں۔ سیکیورٹی اداروں کے مطابق دہشت گردوں کی تعداد 70 تک ہے۔ جرگہ امائدین کو بھی آگاہ کر دیا ہے کہ شرپسند عناصر کی نشاندہی کریں، جب تک دہشت گردوں کا صفایا نہیں ہو جاتا آپریشن جاری رہے گا۔